حلقہ اسمبلی یا خود پورا سے کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار جعفر حسین معراج نے آج یا خود پورا کے مختلف علاقوں کا پیدل دورہ کیا۔ اس دورے میں پارٹی یوتھ آئیکن یا خود پورا یاسر عرفات کے علاوہ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے مختلف وارڈز سے تعلق رکھنے والے کارپوریٹر ساتھ تھے۔ اس دورے میں عوام نے مختلف مقامات پر جعفر حسین معراج کا استقبال کیا اور گل پوشی کی اور اپنی محبتوں کا اظہار کیا۔ تھوڑا آیا بھائی بھائی لیڈر ذرا جگہ جاؤ بھائی ذرا